السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, آج کے دن جس نے یہ کلمات پڑھ لیے اللہ سبحانہ وتعالی اس پر جنت واجد فرما دے گا. ناظرین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص یہ کلمات کہے تو جنت اس کے لیے واجب ہو گئی. ناظرین, آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے عزیز و اقارب اور دوستوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی جنت کے حقدار بن جائے ان کلمات کو پڑھ کر, اور آپ کے لیے بھی بہترین صدقے جاریہ ہو جائے. کلمات بہت ہی پیارے سے ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ ان کلمات کو دہرا لیجیے. رضیت باللہ ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. ترجمہ, میں اللہ کے رب ہونے اور اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوا.